बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही मुजरब, बहुत ही कामयाब तरीन एक नक्श लेकर आया हूं। दुश्मन का हशर अपनी आंखों से देखोगे। वो दुश्मन जो आपको जलील कर रहा है, रुसवा कर रहा है, आपको धमकियां दे रहा है, मारने की धमकियां दे रहा है, आपके जमीनों पे कब्जा, आपके हर चीज पे कब्जा कर लिया है, आपके प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया है, जमीनों पे कब्जा कर लिया, आपके घरों पे कब्जा कर लिया है, आपका हक आपको नहीं दे रहा है। वो दुश्मन जो आपके ऊपर काले जादू, सफली जादू के अमलियात करवा रहा है, तावीज़ात आप लोगों के खिलाफ करवा रहा है, वो दुश्मन जो आपको हर तरह जलील कर रहा है, रुसवा कर रहा है, चुगलखोरियां कर रहा है, हासदपन कर रहा है, मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूं, वो दुश्मन 7 समंदरों की तहों में, 7 समंदर पार, 7 पहाड़ों की सुरंगों में, 7 जमीनों के नीचे, 7 आसमानों के ऊपर क्यों ना चला जाए, अल्लाह उसे वहीं पर जलील करेगा। अल्लाह की कलाम के अंदर जितनी ताकत है उसके बराबर कोई ताकत नहीं है, कोई उसके मुकाबले का बंदा नहीं है। सिर्फ शिफा देने वाली जात अल्लाह की, काम करने वाली जात अल्लाह की। अगर आपने यकीन इस पर रखा, आयत पे रखा या मुझ पे रखा तो कभी काम नहीं होगा। अगर आपके साथ वाकई जुल्म हुआ है, तशद्दुद हुआ है, तो भाई ये आपके साथ ऐसे खड़ी है जैसे कमांडो आपके साथ खड़े होते हैं, फौज आपके साथ खड़ी होती है और आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ये ऐसी चीज है। और दुश्मन को आपके साथ चलती फिरती चीजें नजर आएंगी, वो आपसे डरेगा, आपको देख करके दूर से भागेगा। ये इतने खतरनाक अमलियात मेरे पास मौजूद है। सबसे पहले इस नक्श की इजाजत के लिए कमेंट सेक्शन में आपने अपना नाम लाजमी लिख देना, ताकि मैं आपको इसकी इजाजत दूं। इजाजत सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलेगी जो इस वीडियो को 10 लोगों तक शेयर करेगा। शेयर इसलिए करेगा यार, जिस मेरी मजलूम बहन पे जुल्म किया जा रहा है, जिस मेरे मजलूम भाई पे जुल्म किया जा रहा है, वहां तक मेरी आवाज पहुंच जाए यार। सिर्फ मैं इसलिए कहता हूं यार, वीडियो को शेयर कर दिया करो और देखें फिर उस दुश्मन का तमाशा जो आपको जलील और रुसवा कर रहा है। दुनिया उसका तमाशा देखेगी, दुनिया उसका तमाशा देखेगी। मेरे भाइयों, नाजायज नहीं करना किसी पे, बस। इसके अलावा अगर आपका कोई भी काम है, मोहब्बत का कोई काम है, जुदाई का कोई काम है, लड़ाई का कोई काम है, फालिज का कोई काम है, बंदिश लगाना, बंदिश खोलना, सफर बंदिश लगाना, सफर बंदिश खोलना, कारोबारी बंदिश लगाना, कारोबारी बंदिश खोलना, दुश्मन को जलील करना, दुश्मन को रुसवा करना, जादू की बंदिश को खत्म करना, तावीज़ात निकालने का अमल, जमीन से खजाना निकालने का अमल, परी को ताबे करने का और हमजाद को ताबे करने का दुनिया का खतरनाक अमलियात है। इसके लिए कामिल मुर्शद की जरूरत होती है। जो मुर्शद है मेरे अल्हम्दुलिल्लाह पीर सिकंदर शाह साहब, बहुत ही कामिल यार मुर्शद है। मैं आपको बता नहीं सकता, हजारों की तादाद में उसके मुरीदैन है और हजारों की तादाद में उनके शागिर्द हैं, जो आज पूरी दुनिया में बैठ के वो काम करके देते हैं लोगों के। काम किसने करना है? अल्लाह की जात ने। शिफा कौन दे सकता है? अल्लाह की जात। तो यकीन कामिल अल्लाह की जात पे होना चाहिए, ना कि इन आयतों और इन बंदों पे आपने कोई यकीन नहीं रखना। आप यकीन कामिल आप अल्लाह की जात पे रख लें। काम मैं आपको करके दूंगा, चीजें मैं बताऊंगा, रास्ते मैं आपको बताऊंगा, आप शुरू करें। अगर आपके पास आपके साथ जुल्म हुआ है, तशद्दुद हुआ है, नाजायज किसी बंदे ने नहीं करना। और फिर देखें आप दुश्मन के साथ क्या करोगे। लिहाजा मेरे भाइयों,
جو میرے مرشد ہیں الحمدللہ وہ اتنے کامل مرشد ہیں جس کی کوئی میں مثال نہیں بیان کر سکتا. جب میرے مرشد نے پری کا عمل کیا تو پرییں اسے اٹھا کر کے پرستان لے گئی. جب پرستان پہنچے تو وہاں پہ انسانوں کے بت بنے کھڑے ہوں، یعنی انسان پتھر کے بنے کھڑے ہوں. تو میرے مرشد نے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے عمل کیے اور ناکام ہو گئے، ہم انہیں اٹھا کر لے گئے اور یہاں پر آ کے انہیں پتھر کا بنا دیا. یہ حقیقتاً باتیں ہیں بھائی، حقیقتاً ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں چیزیں. بھائی ہر چیز مذاق نہیں ہوتی، ہر چیز ڈرامے بازی نہیں ہوتی، ہر چیز یہ جو بیڈ کمنٹ کر رہے ہیں ڈرامے بازی کر رہے ہیں. میں آپ کو یقین اور دعوے سے کہہ سکتا ہوں، اللہ سے ڈر کے کہہ سکتا ہوں، اگر میں نے ان کے اوپر بندش ڈالی نا، ان کا حال دیکھنا آپ. اور میرے موکلات اتنے خطرناک موکلات ہیں، ان کے اوپر اگر میں نے بندش ڈال دی اور انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ بندے آپ کو جو ہے بیڈ کمنٹ کر رہے ہیں یا آپ کو ذلیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں اللہ سے ڈر کے کہہ رہا ہوں ایسی بندش ان کے اوپر ڈالوں گا، ایسی بندش دنیا کا کوئی عامل نہیں کھول پائے گا. جب موکلاتی اور تعویذاتی بندش اکٹھی لگتی ہے دنیا کی کوئی طاقت اسے نہیں کھول سکتی اگر اللہ چاہے تو. بس یہ میرا کوئی کمال نہیں ہے، جو میرے پاس ہزاروں قسم کے میرے مرشد کے دیے ہوئے عملیات ہیں، ان کے موکلات ہیں، حاضر موکلات ہیں، بالکل سامنے اسٹریٹ فارورڈ. یہ ھذا من فضل ربی ہے، یہ سب میرے رب کا فضل ہے، ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. میرے بھائیوں یقین کامل اللہ کی ذات پہ رکھنا ہے، راستہ میں نے آپ کو دکھانا ہے، اور کام دیکھے پھر کیسے ہوتے ہیں تیر کی طرح. ان کے نشانے کبھی ختم نہیں ہوئے، کبھی خطا نہیں ہوئے. جنات وغیرہ کو اگر آپ نے تابع کرنا ہو، جنات کو گھر سے نکالنا ہو، جن کو بوتل میں آپ نے قید کرنا ہو، انشاءاللہ ایسے ہزاروں عملیات میرے پاس موجود ہیں جن سے بہت سے لوگ فیض یاب ہو چکے ہیں میرے بھائیوں. بس ڈرامے بازی نہیں کرنی، سمجھ آ گئی ہے؟ اب آپ نے کرنا کیا ہے، اس آیت کو آپ نے اسی طرح ہی پڑھ لیں. پانی پر دم کر کے آپ نے ایک پانی لینا ہے، اس آیت کو آپ نے پانی کے چھری لینی ہے ایک، ٹھیک ہے، چھری لے کر کے آپ نے اس آیت کو پڑھ کر کے 11 دفعہ 21 دفعہ حد 41 دفعہ آپ نے اس آیت کو پڑھ لینا ہے. پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، پانی پہ پھونک مار دینی ہے، چھری سے لے کر کے پانی کو ایسے کاٹ دینا ہے، اندر چھری ڈال کے ایسے کاٹ دینا ہے. آپ یقین کریں گے کہ جس طرح آپ پانی کو چھری کے اندر ڈال کے ایسے کاٹیں گے نا، ادھر دشمن کا جسم کٹنا شروع ہو جائے گا. اسی لیے میں کہتا ہوں یار، میں سچی چیزیں اس لیے بتاتا ہوں کہ لوگ دیوانے ہیں، سچے عمل اس لیے بتاتا ہوں کہ بہت سے لوگ یار قبروں میں لے کے مر گئے ہیں، سچی چیز کسی بندے نے نہیں بتائی. لہٰذا میرے بھائیوں، جس نے ڈرامے بازی کری، جس نے اس چیز کو مذاق بنایا، دیکھ پھر میں اس کا کیا تماشا کرتا ہوں. بہت یار برداشت کر لیا، بہت زیادہ برداشت کر لیا. لوگوں نے اس کو مذاق بنا لیا، یار یہ کوئی مذاق ہے، یہ کوئی ڈرامہ ہو رہا ہے، یہاں پہ یہ کوئی فلم چل رہی ہے. اگر آپ کے پاس 10 منٹ نہیں ہے ویڈیو دیکھنے کی تو چھوڑ کے چلے جاؤ، کسی اور پہ جاؤ، دھکے کھاؤ، شعبدے باز لوگوں کے پاس جاؤ. آپ یہاں کام ہوتا ہے، یہاں ڈرامے بازی نہیں ہوتی، یہاں کام ہوتا ہے، کام. لہٰذا میرے بھائیوں، جو ڈرامے بازی کر رہا ہے، جو بیڈ کمنٹ کر رہا ہے،
پھر دیکھو آپ اپنا حشر دیکھنا، ان کے ساتھ کیا ہونا شروع ہو جائے گا دیکھنا. یہ رات کو سو کر مجھے دکھائے ان کے ساتھ میں کروں گا کیا. تو میرے بھائیوں نقشہ آپ کا مکمل ہو چکا ہے. پھر آپ نے اس پانی کو چوراہے میں گلی میں ڈال دینا ہے، یا آپ چھت پہ بھی اسے پھینک سکتے ہو پانی کو. ٹھیک ہو گیا. آپ مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہو. یہ میرے واٹس ایپ نمبر ہے 0303 74 66 116 0312 676 2371. ٹھیک ہے. پیر بلال شاہ میرا نام ہے. لہٰذا میرے بھائیوں فضول ٹائم ویسٹ بندہ جو بھی میرے واٹس ایپ پہ آئے میں اسے فوراً بلاک کروں گا، یاد کر رکھنا. ٹھیک ہے. بلاک ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ. اگر جس نے ڈرامے بازی کری یا میرا ٹائم برباد کرا، میں اتنے وقتوں میں سے ٹائم نکال کے آپ کو دوں گا اور آپ اسے برباد کر رہے ہو. اور دیکھتے جاؤ پھر تماشا انشاءاللہ. اور ایک کمپنی ہے alqurayshstore.com. ٹھیک ہے. تو یہ پروڈکٹ وغیرہ سیل کرتی ہے. آپ نے گوگل پہ سرچ کر لینا ہے. یہاں سے اگر کوئی یہ پروڈکٹ خریدنا چاہتے ہو تو آپ خرید سکتے ہو، مرضی آپ کی. کافی پروڈکٹ میں نے بھی منگوائے ہیں ماشاءاللہ. اچھی کمپنی ہے alqurayshstore.com. تو بلال بھائی کو اجازت دیں اور ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ یار میری مظلوم بہنوں تک بھائیوں تک آواز پہنچ جائے. تو تھینکس فار واچنگ میرے بھائیوں. اللہ